بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویلکم ٹو مائی چینل جن یانگ ویوز۔ کیسے ہیں آپ؟ امید کرتی ہوں آپ خیریت سے ہوں گے۔ ویوز، آج میں لٹل گرلز فینسی سینڈل کی لیٹسٹ کلیکشن لائی ہوں، جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تمام کلیکشن آپ کو مارکیٹ میں اویلیبل ہے، اور اگر آپ بائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ تمام کلیکشن آپ خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں آپ کو لٹل گرلز کی بیوٹیفل پارٹی ویئر، کیجوئل ویئر، اس کے علاوہ برتھ ڈے پارٹیز کے لیے اگر آپ اپنی بچیوں کے لیے کوئی سینڈل لینا چاہتی ہیں، ڈریس کے ساتھ میچنگ لینا چاہتی ہیں، تو وہ یہ بہت خوبصورت میں سینڈل کی کلیکشن آپ کے لیے لائی ہوں۔ ویوز، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ تمام سینڈل جو ہیں وہ تمام بیوٹیفل کلرز میں ہیں، بہت برائٹ ہیں، بہت کمفرٹیبل سینڈلز ہیں، اور ان کے کلرز بھی بہت زبردست ہیں، اور ہر کلر میں، ہر سائز میں اویلیبل ہیں۔ آپ کی بچیوں کے لیے یہ سینڈلز بہت خوبصورت ہیں، اور اگر آپ کی بیٹی کی برتھ ڈے ہے تو آپ برتھ ڈے کے لیے اس کے ڈریس کے ساتھ میچنگ سینڈل لینا چاہتی ہیں، اگر آپ کے کوئی پارٹی ویئر ہے تو کوئی پارٹی وغیرہ ہے تو آپ اس کے لیے بھی سینڈلز جو ہیں وہ یہاں سے خرید سکتی ہیں۔ تو یہ جو فینسی سینڈلز کی لیٹسٹ ورائٹی جو ہے وہ آپ کو میری ویڈیو میں نظر آئے گی، اور جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ تمام شوز جو ہیں وہ بہت، کچھ جو ہیں ہائی ہیل میں ہیں، کچھ میڈیم میں ہیں، کچھ فلیٹ میں بھی ہیں، اور جس طرح کا ڈیزائن آپ کو چاہیے ہوگا آپ کو میری ویڈیو میں نظر آئے گا۔ تو اگر آپ آن لائن خریدنا چاہتے ہیں تو میں نے ڈسکرپشن باکس میں آپ کو لنک دیا ہے، آپ لنک پہ جائیں اور گھر بیٹھے آپ آرڈر کریں، اور آپ کو گھر بیٹھے آپ کا آرڈر مل جائے گا۔ آپ کی ڈریسز جیسے بھی ہوں آپ کو اس کے ساتھ میچنگ سینڈل یہاں سے مل جائے گا۔ اگر آپ اپنے کسی قریبی آؤٹ لیٹ سے خریدنا چاہتی ہیں تو یہ تمام سینڈلز وہاں پہ بھی اویلیبل ہوں گے، کیونکہ جتنی بھی مارکیٹ میں لیٹس کلیکشن ہے وہ کلیکشن میں آپ کے لیے ڈھونڈ کے لائی ہوں، اور یہ تمام کلیکشن جو ہے خوبصورت کلیکشن ہے، اور اس میں ایک سے بڑھ کر ایک ڈیزائن خوبصورت ہے۔ جیسا کہ آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں کہ اس میں کلرز کی بہت وسیع رینج ہے، ہر کلر میں آپ کو اویلیبل ہے۔ اس میں پنک کی بہت خوبصورت ورائٹی ہے، ریڈ کلر کی ہے، وائٹ کلر کی ہے، تو آپ کا جیسا ڈریس ہوگا اس کے مطابق آپ کو شوز میچ کرنے میں کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ اور اگر آپ اپنے گریوی آؤٹ لیٹ سے خریدنا چاہتے ہیں تو وہاں بھی آپ جائیں گے اور آپ کو یہ تمام ڈیزائن جو ہیں وہ آپ کو وہاں پہ مل جائیں گے، آپ جائیں اور وہاں پہ جا کے آپ خرید سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ویورز، بہت تھینک یو، آپ میرے چینلز کو بہت لائک کرتے ہیں، اپنی ویڈیوز کو لائک کرتے ہیں، تھینکس فار واچنگ، اینڈ اپنے فرینڈز اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں۔